आदाब दोस्तों, एक और पॉडकास्ट में खुश आमदीद। भैया आज बहुत अहम दिन है चूंकि हम डॉक्टर हसन मंजर साहब की दस्तगोशी के लिए हाजिर हुए थे और बुनियादी सबब तो ये था कि मैं अपनी किताब उन्हें पेश करना चाहता था। और इसी में हमने दरख्वास्त की कि अगर डॉक्टर साहब के पास कुछ वक्त हो तो हमें इनायत करें एक मुख्तसर सी गुफ्तगू के लिए। तो डॉक्टर साहब ने हमें इजाज़त दी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपके फिक्शन में हम देखते हैं कि खित्ता अरब भी है, जैसे आपका नावल था अल आसिफा, और फलस्तीन भी है जो आपका नावल है हब्स। इसी तरह हमें अफ्रीका मिलता है, सिंध मिलता है। तो इतना वसी तजुर्बा एक फिक्शन निगार के पास कम होता है, ये तजुर्बा आप तक कैसे पहुंचा? इनमें से कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ मैं खुद गया हूँ और कुछ ऐसे हैं कि जिनके बारे में बराबर पढ़ता रहा हूँ। सही। और ऐसा लगने लगा है कि जैसे मैं खुद वहाँ रहा हूँ। तो लेकिन मेरा ख्याल है कि जो मेरा लिखने का तरीका है वो एक ट्रैवलर का नहीं है, ट्रैवलर का नहीं है, बिल्कुल, बल्कि वो ऐसा है, और कोशिश मेरी यही होती है कि जैसे मैं उनमें रहा हूँ, बाहर से देख ना रहा हूँ, दूर से खड़ा हुआ। तो सऊदी अरब में मैं रहा हूँ और अरबों से दूसरे ममालिक में भी वास्ता रहा है मेरा। और उनके वो जो छोटी छोटी शाहियत जहाँ जहाँ है वहाँ भी मेरा जाना हुआ है। मिस्र में भी, सूडान में भी, और बहुत सी जगहों पे। अच्छा, अफ्रीका के ममालिक मैंने ज़्यादा देखे हैं, और कुछ यूरोप के। ये बताइएगा कि आप जब सफर कर रहे थे इन मुल्कों का, तो क्या आप नोट्स लेते जाते थे, कहानियां आपके जहन में आती थी, आप उन्हें महफूज कर लिया करते थे, या ये सब बाद में हुआ, किरदार कहानियां बाद में जाहिर हुई? नहीं, ये मुझे बड़ा अफसोस होता है कि मैंने नोट्स नहीं लिए थे कहीं भी नहीं लिए। कहीं भी नोट्स नहीं लिए। जो कुछ लिखा है वो यूं समझिए कि एक तरीके से मेरी सोच में, आम फिक्र में तहलील होकर बाकी रह गया है। और वही मेरा ख्याल है कि उसे ज़िंदगी बख्शता है, वरना बहुत सी बातें आदमी अपने बारे में लिखता है, बिल्कुल। और यही वजह है आज तक के जो मैं बावजूद कहने के लोगों के, अदीबों के, मैं अपनी स्वान उम्र लिखने पे तैयार नहीं हुआ हूँ। नहीं, तो आपके ख्याल में ये मसला होता है कि अदीब की जो शख्सी झलक है वो उसके अफसाने में, नॉवल में आ जाती है, तो ये सुकम है या एक फितरी चीज है? उसकी फिक्र तो जाहिर आती ही है, लेकिन अक्सर जो होती है वो उसकी पसंद आ जाती है। हाँ, ये और वही कमजोरी होती है अदब में, कि जहाँ वो अपनी पसंद को दखल दे दे, यानी अपने उस फिक्र को नहीं जिससे कि उसने उससे माहौल को का जायजा लिया है, बल्कि पसंद आ जाए, और अपनी पसंद का कोई सीन लिया है। और मसलन मैं एक मिसाल दूंगा आपको कि जिन्स का मौजू ऐसा है कि बाज़ अफसानों में से या नावलों में अगर आप उसको निकाल दीजिए तो पता चलेगा कुछ भी नहीं बचा दिलचस्पी के लिए। और तो चुनांचा वो क्या था कि वो अदीब के लिखने वाले की पसंद के हिस्से थे, वही कमज़ोर करते हैं। और जो उसका अपना ज़ाविया फ़िक्र है, जो उसके मुताबिक आते हैं, वो सही होते हैं। मतलब ये कि, और मेरी कोशिश यही होती है कि मतलब ये कि अगर मेरा जी चाह रहा है कि फला जगह के आदमी को या फला को मैं बुरा भला कहूँ, तो वो चीज़ मेरी पसंद है, उसे नहीं आना चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपने पसंद के हवाले से बात की थी, तो दुनिया में सबसे ज्यादा असर तो रशियन अदब का है, और रशियन अदब पे इल्जाम लगता रहा है कि वो तरक्की पसंद या प्रोग्रेसिव नजरियात की तजवीज का जरिया बना। तो वहां पे भी जैसे मैक्सिम गोर्की है, तो कहीं राइटर की पसंद तो आई है? पसंद नहीं, वो नजरिया गोर्की का है, ठीक है, वरना लोअर डेप्थ्स या मदर या और उसके जो हैं, तो वो, और ख़ास तौर से उसके जो, जबकि वो समंदर पे काम कर रहा था, वॉल्गा रिवर का मतलब कि किश्ती के ऊपर थे, तो वो ज़िंदगी के वाक़यात हैं उसके, पसंद नापसंद दोनों आ जाएंगे उसमें। सही। मसलन आपको याद होगा कि एक सीन में उसने जो मिस्ट्रेस थी जिनके लिए वो काम करते थे गोर्की साहब, तो उन्होंने रोजाना वो उन पे एतराज किया करती थी, ये नहीं किया, ये नहीं किया, जैसे नकचड़ी औरतें होती हैं। बिल्कुल। एक दिन तंग आके गोर्की ने उनके 2-3 लगाए और वहां से चले आए। और ये वाकया जब उन्होंने
टॉल्स्टॉय को सुनाया तो टॉल्स्टॉय बहुत हंसे, बोले उसके लगाए 2-3, बहुत अच्छा किया। तो ये आपने कहा जो उस पर बीता वो लिखा है। अच्छा आप, हाँ, ये जाहिर है कि गोरकी के दिमाग में नापसंदीदा ख्यालात भी आते होंगे, उनको जगह नहीं दी है। अच्छा, आपने एक बार बताया था कि आपका तरीका ये है कि जहां से एक्शन शुरू हो वहां से लिखा जाए। शायद दोस्तों फिस्की ने कहा था कि जहां से वाकया शुरू हो रहा हो वहां से नॉवेल या कहानी शुरू की जाए। तो आपके लिखने का ढब क्या है? आप किस तरह अपनी कहानी का आगाज करते हैं? मेरा ख्याल ये है कि मैं वो चीज़ देख चुका हूँ जो उर्दू के पुराने लिखने वालों का था कि पहले एक इब्तदा होती थी, बहुत लंबी दूर तक चली जाती थी। वो इब्तदा जो है वो मैं नहीं चाहता हूँ कि इंट्रोड्यूस किया, बल्कि कि खुद ब खुद जहाँ से शुरू हो तो किरदार और वाक़या खुद अपने को इंट्रोड्यूस करने लग जाए। मसलन आप मेरे पास आए हैं और मैं आज के बारे में लिखना चाहूँ और मैं शुरू करूँ कि खुर्शीद इकबाल साहब आज फला जगह रहते हैं और वो वहाँ से उन्होंने मुझसे टाइम लिया और फिर मिलने के लिए आए। बजाय इसके मैं यहाँ से शुरू करता हूँ कि वो मेरे सीधे हाथ पे बैठे हैं और मुझसे सवालात कर रहे हैं, यानी जहाँ से एक्शन शुरू हो रहा है। जी हाँ। अच्छा, और ये चीज़ आपको बेहतरीन अदीबों के यहाँ मिलेगी। आप टॉल्स्टॉय का वॉर एंड पीस ले लीजिए, जिसमें पूरी रशियन हिस्ट्री शुरू में आ सकती थी, लेकिन शुरू कहाँ से होता है? दो खानदानों के मिलने से, और उनमें गुफ्तगू हो रही है। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपने जब बेहतरीन अदीबों का जिक्र किया तो टॉल्स्टॉय और मैक्सिम गोर्की का नाम तो अभी हम ले चुके हैं, और कोई अदीब जिन्हें आप क्लासिक्स में पसंद करते हैं? बहुत मुझे बहुत से पसंद हैं। मसलन तुर्गेनिव का वर्जिन सॉइल, वो मैंने शायद साल भर पहले पढ़ा होगा या फिर से पढ़ा होगा। और आपका गोगोल है, और चेखोव मुझे बहुत पसंद रहा है। और रशिया से हटके अगर यूरोपीय अदीब हैं, फ्रांसीसी अदीब मुझे बहुत पसंद रहे हैं। जर्नल मैंने जो मिलता गया, और इंग्लिश अदब, इटालियन। लेकिन इसमें एक चीज़ है कि मैं क्या हूँ। मेरा जो जिंदगी जो है वो एक मुआलिज की जिंदगी है, बिल्कुल, और वो भी एक साइकेट्रिस्ट की। मैंने अपने को कदम ब कदम साथ दिया है साइकेट्री के, जो बढ़ते गए साइकेट्री के इल्म के, मैं उसके साथ चलने की मैंने कोशिश की। जाहिर है इसके लिए मैं पढ़ता रहा हूँ और दिन भर मरीजों को भी देखता था। बिल्कुल। तो मैंने बहुत कम पढ़ा है, और वो मुश्किल ये हुई है कि वो एक चीज़ पढ़ने का नहीं है। फारसी शायरी मुझसे नहीं छूटी है। मैं वक्त मिले तो मैं बहुत फारसी शायरी पढ़ूंगा, और हिंदी का कुछ पढ़ूंगा। कुरान शरीफ के मुतअद्दिद तराजिम और उनकी तफसीर वो मैं पढ़ूंगा। तो अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि मैंने और कितनों को पढ़, सिर्फ चखा है मैंने, मैं ये कह सकता हूँ। वो तो आपकी मतलब आप जिस तरह एक पुख्ता कारी होता है वो पढ़ने का मुतालबा करते हैं। मैं काबिल माफी हूँ अगर मैंने नहीं पढ़ा है। तो ये उर्दू अदीबों में भी कुछ नाम होंगे, आप प्रेमचंद को सराहते हैं, तो और कुछ राइटर्स और बहुत से हैं। मैंने इस्मत चुगताई को पढ़ा है, राजेंद्र सिंह बेदी को पढ़ा है, बलवंत सिंह, और एक और साहब थे जिनका कि वो आपको याद होगा कि जिनका एक तवील अफसाना है कि वो माँ को भीख मांगने के लिए बीमारी में लेके जाते हैं। ज़ख़ीम नॉवेल था। याद आ जाएगा, अभी आ जाएगा तो हम दोस्तों से कमेंट सेक्शन में उसका नाम शेयर कर देंगे। और ये और बहुत से, यानी आप यूँ समझिए फसाना आज़ाद को किसी ने नहीं पूरा पढ़ा है, वो मैंने भी सिर्फ थोड़ा ही सा पढ़ के छोड़ दिया। सही। अच्छा, ये बताइएगा कि आपने अपनी नॉवल निगारी का जो सफर है वो बहुत ताख़ीर से शुरू किया। 2005 में आपका जो पहला, यानी बीच में वफ़ा है, अल-आसिफा की अशा 2005 में हुई, तो क्या वो साइकेट्री जो मालिज की हैसियत से आप मसरूफ रहे, उसमें वक्त लगा? मैंने लिखना तो बचपन में शुरू किया, बिलाशुबा, वो तो आपने बताया, और बाकायदगी से लिखना शुरू किया जाके तकरीबन 1950 से। उसके फौरन बाद चंद अफसानों के बाद मैंने नॉवेल लिखना शुरू किया। सही। यानी समझिए आपके सन 51 में वो नॉवेल काफ़ी मैंने लिखा,
اور کافی صفحے ہیں اس کے، غالباً 100-150 صفحے میں لکھ چکا تھا. اچھا. لیکن میرا جو چوائس آف سبجیکٹ تھا وہ غلط تھا. صحیح. یعنی میں لکھ رہا تھا زمینداری کے خاتمے کے بارے میں جو ہندوستان میں ہوا، جبکہ میں وہاں سے سن 47 میں آ چکے تھے آپ. بالکل آپ نے بتایا تھے. تو اب یا تو یہ کہ میں اپنی طرف سے واقعات گھڑ لیں، اور یا یہ کہ میں وہاں جاؤں اور جا کے کچھ عرصے رہوں، جیسے کہ زیادہ تر امریکی ناول نگار کرتے ہیں کہ وہاں جا کے کچھ عرصے رہ کے پھر لکھتے ہیں. تو وہ یعنی میری بساط میں نہیں تھا. بالکل. تو پھر ساتھ ہی ساتھ میڈیکل کالج میں داخلہ ہو گیا، تو وہ ناول ادھورا رہ گیا. اس کے بعد میرا عام لکھنا ہی کبھی کبھی کا رہ گیا، مضامین اور افسانے. جب تک لاہور میں رہا وہاں کا ماحول ایسا تھا کہ اچھے لکھنے والے میرے واقف تھے، دوست تھے، کچھ بزرگ دوست تھے، کچھ ہم عمر دوست تھے. تو وہ کچھ تھوڑا بہت چلتا رہا پڑھائی کے ساتھ. لیکن جب ایک بار میں خود کمانے کے دور میں داخل ہوا، پھر مجھے وقت ملنا بہت مشکل ہوا. لکھا میں نے کم لکھا، چند افسانے اس دور میں لکھے میں نے. یہاں تک کہ جب آ کے میں حیدرآباد میں مستقل رہنے لگا تو ایک طرح کا مجھے سکون سا ملا، وقت تو نہیں مگر سکون ملا. تو اس سکون میں نے دوبارہ لکھنا، یعنی دل جمعی سے لکھنا شروع کیا، باقاعدگی سے. اور وہ زیادہ تر لکھنا ہوتا تھا چھٹی کے دن، جیسے میں نے کہا ہے کہ میرا اتوار جمعے کو پڑتا تھا. تو وہ اس میں یا شام کو کلینک سے آنے کے بعد، اس وجہ سے ایک وقفہ ہمیں نظر آتا ہے. تو چنانچہ ناول بھی جو ہیں وہ اسی بھاگ دوڑ میں لکھے گئے ہیں. اچھا، یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں جو ادبی تقریبات ہوتی ہیں ان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ان سے ادب کو کوئی فائدہ بھی ہوتا ہے؟ ان کی اہمیت ہے کہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، یا ان کی افادیت کم ہے؟ کیا چیز؟ سیمینار، فیسٹیولز جو ہوتے ہیں ہمارے ہاں، کانفرنسز ہوتی ہیں، ان کی افادیت کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ان کی افادیت میرے لیے تو نہیں ہے، کیونکہ میں نہیں جاتا ہوں، آپ کو معلوم ہے. جی بالکل. اتفاقاً کبھی کبھی میں گیا ہوں، زیادہ نہیں، اتنے کہ میں گن سکتا ہوں. مشاعرے میں نے زندگی میں 2 یا 3 دیکھے ہیں اور اٹینڈ کیے ہیں. تو مگر میرا خیال ہے کہ ان سے وہ مہمیز کرتے ہیں نئے لکھنے والوں کو. صحیح. اور ان کو کچھ نئے تجربات بھی ہوتے ہیں، اور کچھ وہاں سے مایوس بھی لوٹتے ہوں گے کہ ان کے کام کو نہیں سراہا گیا. صحیح. اچھا، آصف فروخی صاحب سے وہ آپ سے عقیدت رکھتے تھے، محبت رکھتے تھے، آپ کی کتابوں کی اشاعت کا اہتمام کیا، تو ان سے جڑی ہوئی کوئی بات تو کیا وہ دنیا میں نہیں رہے؟ آپ انہیں کیسے یاد کرتے ہیں؟ آصف فروخی بہت، میں کہوں گا کہ ایک محنت کا شدید تھے، جس نے، اگر ہم ایک انگلش کہاوت وہ کہیں کہ ایک موم بتی جس کو دونوں طرف سے جلایا گیا، صحیح، دونوں سروں سے بھرپور طریقے سے زندگی گزاری. تو وہ نہ صرف عام ادیب جو ہیں وہ اپنے کو پروموٹ کرنے کے لیے لکھتے ہیں، آصف فروخی نے اردو ادب کو پروموٹ کرنے کے لیے کام کیا، ادیبوں کے سلسلے میں بھی اور مختلف شاخوں میں ادب کی. چنانچہ انہوں نے مطلب کہ شاعروں سے بھی ان کے رہے تعلقات، اور فکشن رائٹر سے بھی، اور نثر، اور خود بھی افسانے لکھتے رہے، خود بھی فکشن لکھتے رہے. مطلب یہ کہ تو ایک لحاظ سے دیکھا جائے بڑی بھرپور زندگی تھی. اور یہ اس پہ تھا کہ ان کی تعلیم بھی میری طرح میڈیسن کی تھی، بالکل، اور پوسٹ گریجویشن انہوں نے پبلک ہیلتھ میں کیا تھا. تو بہت یعنی قابل فخر ہستے تھے، جہاں تک مجھ سے پوچھا جائے تو. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں دیکھا گیا ہے کہ ادیبوں کو، ادیب کا کام تو تخلیق کرنا ہے، لیکن یہاں تخلیق کے بعد اس کی اشاعت اور تشہیر بھی اس کے ذمہ آ گئی ہے. تو اس سے ہمارے ہاں اردو ادب متاثر ہوا ہے؟ ادیب جو ہیں ان کو اپنی کریٹیوٹی پہ کمپرومائز کرنا پڑا ہے؟ آپ ایسا محسوس کرتے ہیں؟ یعنی کتابوں کی اشاعت بھی اب ادیب خود ہی اس کا اہتمام کرتا ہے، خود ہی اسے مارکیٹ کرتا ہے. دیکھیے، اگر مجھ سے کوئی نوجوان کہے کہ میں اردو ادب میں آنا چاہتا ہوں، یا جب بھی کوئی مجھ سے نوجوان ذکر کرتا ہے، خاتون یا مرد، کہ ہم رسالہ نکالنا چاہ رہے ہیں،
میرا جی چاہتا ہے کہوں کہ بھائی تم یہ گھاٹے کا سودا کیوں کرتے ہو. نمبر ایک، رسالہ جو ہے اتنی دیر جیے گا جتنی دیر تم جی رہے ہو، جتنی دیر تمہارے پاس پیسے ہیں. اور لکھنے والوں کو بھی میں یہ کہوں گا کہ اگر ان کی عمر ہے اور وہ سیکھ سکتے ہیں تو کوئی اور زبان سیکھیں، اس میں لکھیں، انگلش سیکھیں، تو ان کا اپنا پیٹ بھی بھرے گا اور بہتر بھی لکھیں اور زیادہ تر لوگوں تک ان کی پہنچ بھی ہوگی. اردو میں لکھنا جو ہے بہت ہی ذاتی فیل ہے، یہ ذاتی فیل. اور اکثر آپ کو یہ ملے گا کہ مصنف کو خود اس کے گھر والے تک بھی نہیں پڑھتے. آپ نے صحیح کہا. اچھا ایک مجھے بات بتائیے گا، آخری چند سوالات ہیں. انگریزی ترجمے کی آپ نے بات کی تو ڈاکٹر عمر میمن اردو ادیبوں کا انگریزی زبان میں ترجمہ کیا کرتے تھے، آپ کی چیزوں کا بھی انہوں نے ترجمہ کیا، تو آپ نے دیکھا کہ اس سے کوئی فرق ریڈرز تک پہنچا، ریڈرز کی رسائی بڑھی؟ یعنی باہر میرا خیال ہے کہ انہوں نے انٹروڈیوس کیا انگلش اسپیکنگ پبلک میں، جو کہ اوروں نے کام کیا تھا اتنا جتنا انہوں نے کیا. لیکن وہ سنا مشکل آدمی تھے، ان سے معاملہ کرنا ذرا مشکل ہوا کرتا تھا. میں نے ان کے بارے میں ایک جملہ ایک جگہ لکھا تھا، بہت عالم آدمی تھے لیکن میر تقی میر کا دماغ ان کا تھا. صحیح. یعنی مزاج کے معاملے میں تو میر تقی میر تھے. اب اس سے زیادہ میں ان کے بارے میں نہیں کہہ سکتا ہوں. ابھی آج کل کسی ناول پہ آپ کام کر رہے ہیں؟ میں جس ناول پہ کام کر رہا ہوں وہ ایک طویل عرصے پہ پھیلا ہوا ہے اور دنیا کی ایک بڑی تحریک کا اس میں جائزہ میں نے لیا ہے، اور اس تحریک کے ساتھ اخلاقیات میں جو تبدیلیاں آئی ہیں، اس کا موضوع اور کس طریقے سے مطلب کہ ہر جگہ تحریکیں جو ہیں وہ امیدیں لے کر آئیں اور وہ ڈوب گئیں. یہ موضوع ہے. اور اسی لیے اس ناول کا نام جو اب تک میرے ذہن میں نے بدلا نہیں ہے وہ ہے غیابات الجب یا اندھے کنویں. اچھا یہ بیر المعطلہ یعنی معطل کنویں. اچھا یہ بتائیے ڈاکٹر صاحب کہ ابھی آپ نے ایک ناول لکھا حبس، جس میں آپ نے فلسطین کا کرب بیان کیا، بہت ہی قابل تعریف ناول ہے. اس کے بارے میں تاڑ صاحب نے کہا تھا کہ اگر یہ کسی اور زبان میں لکھا جاتا تو نوبیل انعام کا حقدار ٹھہرتا، مگر اس میں فلسطین کا کرب ہے اور اس وقت فلسطین غزہ ایک بار پھر کرب سے گزر رہا ہے. تو آپ بطور قلمکار کیا دیکھتے ہیں، ظلم کی ایسی مثال کہیں ملتی ہے، اور ایک ادیب اس سلسلے میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ اس کے بارے میں تمہیں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنا ناول حبس جو ہے اس کو لکھنے کے بعد میں سمجھتا ہوں میرا کام ختم نہیں ہوا. صحیح. وہ صرف اوپر جو گندے پانی کے اوپر جو کائی جمنی ہوتی ہے، جھلی سی آ جاتی ہے، وہ تھا. اندر اب اترنے کے دن تھے، لیکن یہ کام میں کر نہیں سکوں گا. نمبر دو، یعنی وہ اتنے گہرائی سے میں اس زمانے میں مجھے نہیں معلوم تھا کہ کس حد تک وہ ملک وہ تہذیب پست ہو چکی ہے جس کو اسرائیلی آپ کہتے ہیں. وہ تہذیب پست ہو چکی ہے، اپنی پستی کی انتہا کو پہنچ گئی ہے، اس سے زیادہ انسان گر نہیں سکتا. نمبر دو، حبس میرا فلسطین پہ واحد ناول نہیں ہے. اس سے پہلے بیرشیبا کی ایک لڑکی میں لکھ چکا ہوں، اور اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ یہودیوں کے خلاف میں نہیں ہوں. بالکل. تو یہ ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ لکھا جائے، اور مجھے بڑی حسرت یہ ہے کہ میں جوش کی طرح کا شاعر نہیں ہوں، ورنہ اس وقت جب یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ میں نظمیں لکھ رہا ہوتا. بالکل، یہ وقت کا مطالبہ بھی ہے. دوستو گفتگو ہو تو ختم ہی نہ ہو، لیکن ڈاکٹر صاحب سے ہم نے کچھ وقت لیا تھا، اور میں ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. دعا کروں گا کہ ہمیں دوبارہ سے آپ کے پاس حاضر ہونے کا موقع ملے. آخری اگر کوئی جملہ، اور خاص طور پہ نوجوان رائٹرز کو کیا پڑھنا چاہیے، اس پہ اگر آپ کامنٹ کر دیں تو پھر ہم اس ویڈیو کو بس صرف وہ یہ دیکھیں کہ ان کے اندر ایک چیز ہمیں یعنی روشن کر دینی چاہیے، ایک رہنما بتی جو انہیں بتائے کہ آگے چل کے تم یہ چیز جو ہے تمہیں فیض بخشے گی یا نقصان بخشے گی، نقصان پہنچائے گی تمہیں اور تمہاری سوسائٹی کو. یہ سمجھ کے پڑھو.
صحیح، یعنی جو سوسائٹی کے لیے سود مند ہے وہ پڑھا جائے. ہاں، صحیح. اور اپنا بھی جو مستقبل کے ساتھ میں ہے کہ بعد میں آدمی پچھتائے نہیں کہ میں نے اپنا وقت ضائع کیا. تو بالکل دوستو، وقت قیمتی ہے اور آپ کے وقت کا شکریہ کہ آپ نے ویڈیو دیکھی. زندگی رہی تو جلد بہت ملیں گے. بہت آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے کیا کہتے ہیں خامہ فرسائی نہیں آپ نے ہمیں موقع دیا. آپ نے ہمیں موقع دیا. آپ کا شکریہ. اوکے دوستو، جلد ملیں گے. ٹیک کیئر.